अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हॉरर स्टोरी के साथ। दोस्तों, ये एक फैमिली थी। वो कहते कि हमारा घर कब्रिस्तान में, मतलब उसका जो बैक वाला दीवार था वो कब्रिस्तान में था। तो हमारे घर में तो ऐसा कुछ मतलब गलत नहीं हो रहा था, लेकिन हमारे घर से थोड़े से फासले पे जैसे हमें मतलब नज़र आ रहा था, इस तरह कुछ 5 मिनट के फासले पर एक घर था जिसका जो फ्रंट है वो उसी कब्रिस्तान में जो है उसकी दरवाज़ा सारा कुछ कब्रिस्तान में खुलता था। वहाँ से फिर रास्ता उनका था, उससे फिर वो आगे आते थे। तो उनमें से चंद लोग थे, वो अक्सर वो लोग घर में नहीं होते थे, यानी महीनों महीनों उनका एक और घर था, वो उसमें रहते, कभी कभार वहाँ आ जाते थे। तो उस घर का एक लड़का था जो अक्सर रात के टाइम, जब हम पीछे बैक साइड वाली जो हमारी दीवार जो कब्रिस्तान में थी उसकी जो खिड़कियां हम खुलते थे तो वो हमें नज़र आता था। वो घर के बाहर बैठ के सिगरेट पी रहा होता था। उनका फ्रंट था और हमारा बैक साइड कब्रिस्तान में। तो उसके साथ मेरी दोस्ती हो गई ना। वो कहता है कि मैं वहाँ एक मरतबा वहाँ से गुजरा तो वो सिगरेट पी रहे थे, तो मैंने उनसे कहा ये आप लोगों का घर है? तो उसने कहा हाँ। और वो आप लोगों का है जो खिड़की या मतलब नज़र आती है, अक्सर आप लोग खोलते हो, मैंने आपको वहाँ देखा है। तो मैंने कहा हाँ। तो मैंने कहा आप लोग यहाँ ज़्यादा नहीं होते, बहुत अमीर लोग थे? तो उन्होंने कहा कि हाँ हमारा एक घर है, हम वहाँ होते, लेकिन ये तो वैसे ही हमने बनाए, कभी कभार आते हैं मुँह का जायका चेंज करने के लिए। तो मैंने उनसे कहा कि अच्छा, तो आप सिगरेट भी पीते? तो उसने कहा हाँ, लेकिन आपको आज एक स्पेशल बात बताऊं कि क्या आपने कभी इस कब्रिस्तान पे गौर किया है? तो मैंने कहा नहीं, क्योंकि हम ज़्यादातर ये खिड़कियाँ नहीं खोलते। ओबियसली वैसे भी अच्छा नहीं होता, कब्रिस्तान में आपका घर होता है, फिर रात को आप खिड़कियाँ खोलते हो, ओ माय गॉड। वो कहते हैं कि हम बिल्कुल नहीं खोलते, लेकिन कभी कभार में खुलता था ताज़ा हवा के लिए इस तरह। तो चूँकि मुझे कब्रें नज़र आती थी, फिर मुझे डर लगने लगा था, इसलिए ज़्यादातर नहीं खोलते थे हम ये खिड़कियाँ। और घर का कोई फ़र्द नहीं खोलता था, सिर्फ मैं खोलता था इन खिड़कियों को। तो उसने मुझे कहा कि यार रात को एक अजीब मंज़र देखा है मैंने यहाँ, इसलिए हम लोग ज़्यादा यहाँ नहीं आते। शाम में सो रहा था यहाँ, मेरे घर वाले सारे, हमने यहाँ एक रात 2 रात गुजारे, काफ़ी पार्टी पिकनिक वगैरह हम यहाँ करते हैं। तो फिर वो सब जा रहे थे, मुझे नींद आ रही थी तो मैं सो गए। तो उन्होंने मुझे नींद में कहा कि मतलब मैं सो रहा था, लेकिन उन्होंने मुझे जगाया कि हम जा रहे, चाबियाँ टेबल पे ही, फिर तुम आ जाना, क्योंकि हम यहाँ अकेले कभी रात नहीं गुजारते। तो उसने कहा कि मैं बहुत थका हुआ था, तो अब मैं शाम से सोया हुआ था और मेरी अम्मी लोगों ने जो है घर जो है बाहर से लॉक किया था, चाबी अंदर छोड़ी थी उन लोगों ने। फिर क्या हुआ कि रात के 2 बजे मेरी आँख खुली, यानी शाम के टाइम मैं सोया था और 2 बजे मेरी आँख खुली। तो मैं जल्दी जल्दी उठा कि हाय वो लोग तो चले गए, मुझे जाना है। मैं समझ रहा था ये 8-9 बज रहे हैं रात के। तो उसने कहा कि मैंने जैसे ही घड़ी की तरफ देखा तो 2-2:30 बज रहे थे। मैं काफ़ी डर गया और खिड़कियाँ सब कुछ खुली थी। तो मैंने देखा कि मतलब बिल्कुल सन्नाटा था, लाइट से बंद थी, क्योंकि दिन के टाइम हम लोग ऑफ़ करते थे लाइटें। मैंने जल्दी जल्दी लाइटें लगाई तो ये कब्रें वगैरह मुझे नज़र आने लगी। अब मैंने क्या किया कि मैंने तो जाना था भाई, मैं अकेला तो यहाँ ये रात नहीं गुजारूंगा। अभी 2-3 घंटे सिर्फ रह गई थी सुबह होने में, लेकिन मैंने इसी में जो है एक वो समझा कि चलो मुझे जाना, क्योंकि थोड़ी फासले पर हमारा घर दूसरे गली में था, तो मैं जाना चाहता था। तो मैंने जल्दी कॉल की अपनी बहन को। उसने 3-4 बिल जाने के बाद भी जो है कॉल अटेंड नहीं की, यानी वो सो रही थी। फिर मैंने कॉल की तो फिर उसने कॉल उठाई। तो मैंने कहा कि मैं आ रहा हूँ और जैसे ही मैं आपको कॉल करूँ तो तुम दरवाज़ा खोलना। तो उसने कहा इस टाइम, ये तो 2 बज रहे भाई, अब वहाँ सो जाना, सुबह आ जाना। मैंने कहा नहीं, थोड़ा सा तो फासला है, 25-30 मिनट का, मैं आ जाता हूँ, मुझे यहाँ नींद और नहीं आ रही तो क्या करूँ, और मुझे भूख भी लगी है। तो उसने कहा ठीक है चलो, तो मुझे फिर मिस कॉल देना। तो मैं जैसे ही सब कुछ खिड़कियाँ वगैरह बंद की, लाइट से ऑफ़ की और मोबाइल की लाइट ऑन की, और जैसे ही मैंने जो है दरवाज़ा खोला तो वो कहता है, उसका नाम दाऊद था, कि दाऊद जो ये स्टोरी बता रहा है, जिसको बता रहा है उसका नाम दाऊद था, कि दाऊद आप यकीन नहीं कर सकते, मैंने दरवाज़ा खोला और बहुत सारे लोग मेरे दरवाज़े के आगे खड़े थे और सब मुझे अजीब अजीब आंखों से देख रहे थे। और ये सब इंसान नहीं थे, इनके ऊपर सफ़ेद सफ़ेद, यानी सब ऐसे कपन जैसे होते ही उनका वजूद उसमें ढांपा था। और और फिर मैंने देखा, मैंने उनसे कहा कि हाँ
کیا بات ہے، تم سب یہاں کیوں کھڑے ہو؟ اس میں سے کوئی بھی مجھے جواب نہیں دے رہا تھا، اور سب نے پھر سے یعنی ایک ٹھن لی اور قبرستان کی طرف چل دیے۔ میں نے جلدی دروازہ واپس بند کیا کیونکہ مجھے ڈر لگ رہا تھا۔ میں ان کے پیچھے پیچھے، وہ بہت آہستہ آہستہ جا رہے تھے سب، تو میں نے کھڑکی کھولی کہ وہ مجھے نظر آئے، تو میں نے دیکھا کہ وہ سب قبرستان کے اندر جا رہے ہیں، اور پھر ان کا پتہ ہی نہیں چل رہا، یعنی اس قبرستان میں غائب سے ہو رہے تھے، اور یہ میں نے خود دیکھا، اور پھر میں ساری رات وہاں جاگتا رہا اور صبح کا انتظار کر رہا تھا۔ اور شکر ہے کہ صبح کی اذانیں شروع ہوئی، اور سب سے پہلے آپ لوگوں کے گھر سے آپ لوگوں کے والد صاحب مسجد کے لیے نکلے، تو میں نے اسے سلام کیا، اور اس نے وعلیکم السلام کہا، اور اس نے مجھے کہا کہ مسجد جا رہے، تو میں نے کہا نہیں، گھر جا رہا ہوں، رات میں یہی تھا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے بیٹا، تو تمہارے والد صاحب نے مجھے کہا کہ اچھا تو تم یہاں اکیلے رات گزارتے ہو؟ میں نے کہا نہیں، میری فیملی چلی گئی تھی، میں سو گیا تھا، اس لیے رات کے 2-2:30 بج رہے تھے، پھر میں نے جانا مناسب نہیں سمجھا۔ تو اس نے کہا بیٹا، یہاں کبھی بھی اکیلے میں رات مت گزارنا، یہ جگہ کافی خطرناک ہے، اور جب میں نے تمہارے والد صاحب کی آنکھوں میں دیکھا تو مجھے کچھ اور نظر آیا، یعنی کہ جیسے یا تو وہ تمہارے والد صاحب نہیں ہیں، اور یا اس نے بھی کچھ دیکھا تھا جس سے وہ کافی ڈر چکا تھا، کافی خوف تھی اس کی آنکھوں میں، اور پھر میں جلدی بھاگا اپنے گھر کی طرف، اور بھاگتے بھاگتے خیر 30-35 منٹ کا جو راستہ تھا وہ 1 گھنٹے کا ہو چکا تھا، پتہ نہیں کیوں بھاگ کے بھی میرا گھر نزدیک نہیں آ رہا تھا۔ اور پھر جیسے ہی میں نے بیل کی، پہلی بیل، تو میری امی نے دروازہ کھولا، اور اس نے کہا اچھا تو تم سو گئے تھے؟ میں نے کہا ہاں امی، میرے لیے چائے ناشتہ کرو، میں بہت بھوکا ہوں۔ اور پھر ہم نے ناشتہ وغیرہ کیا۔ میری بہن نے بھی مجھ سے سوال کیے کہ تم تو کہہ رہے تھے میں آ رہا ہوں، پھر میں بار بار سوتی تھی، اور بار بار ساری رات ڈسٹرب رہی، 2-2:30 کے بعد جو نیند تھی میری ڈسٹرب تھی کہ کہیں تم کال کر رہے اور میں سو رہی ہوں تو اچھا نہیں لگے گا، تو یہ میرے ساتھ ہوا۔ تو اچھا، اس داؤد نے کہا کہ اس نے مجھے یہ سٹوری سنائی، میں نے کہا ہاں تو آپ اب بھی بیٹھے ہو اکیلے میں اور سگریٹ پی رہے؟ تو اس نے کہا نہیں، میری فیملی ساتھ ہے میری، اور میں نے ان کو نہیں بتایا کیونکہ یہ لوگ خواہ میں ڈر جائیں گے، اور پھر یہ گھر تو بالکل بھوتوں کا گھر بن جائے کیونکہ یہ لوگ بھی نہیں آئیں گے، تو اس لیے۔ اور مجھے یہاں بہت مزہ آتا ہے، پرسکون ماحول ہے یہاں، تو خیر وہ میرا دوست بن گیا۔ پھر جب میں کچھ دن بعد میں اپنے والد صاحب سے ویسے ہماری زیادہ ملاقات نہیں ہوتی تھی، صبح جاتے تھے، شام لیٹ آتے تھے، تو میں نے ان کو اتوار کے دن یہ بات بتائی، تو اس نے مجھے کہا کہ ہاں میں نے اس کو دیکھا تھا، یہ کافی گھبرایا ہوا سا تھا۔ تو میں نے کہا ابو آپ نے کیوں اس کو اتنا مطلب گھبرایا تھا کہ یہاں تو کچھ ہے؟ تو میرے والد صاحب نے میری آنکھوں میں دیکھا اور کہا کہ یہ جب اکیلے تھے نا، تو مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ یہ اکیلے ہے، لیکن جب میں نماز کے لیے اٹھ رہا تھا تو پہلے میری جو ہے آنکھیں 3:30 بجے کے ٹائم کھلی، تو میں نے ویسی ٹائم کو دیکھا تو ان کے گھر سے کچھ برتنوں کی آوازیں آ رہی تھی، تو میں نے کہا کہ اچھا اتنی دیر رات کو ان کے گھر میں کہیں چور نہیں گھسا ہو، تو میں نے یہ کھڑکی کھولی بیک والی، تو میں نے دیکھا کہ یہ بیچارہ کھڑکی میں کھڑا ہے اور کچھ لوگ جا رہے ہیں قبرستان کی طرف، تو میں کافی گھبرایا، اور پھر وہ لوگ ایک ایک کر کے جیسے غائب ہو رہے، یعنی وہی بات سیم میرے ڈیڈی نے کی، تو میں نے کہا ڈیڈی یہ تو اس نے بھی دیکھے، شاید یہ کچھ لوگ ہو گئے، کیونکہ جن کو 2 بندے کیسے دیکھ سکتے الگ الگ اس سے؟ تو اس نے کہا نہیں بیٹا، ہو سکتا ہے جنات ہو سکتا ہے اس کو ڈرایا گیا ہو، جو بھی تھا، لیکن وہ غائب ہو رہے تھے، تو اب ایک انسان کے بس میں یہ تو نہیں ہوتا کہ وہ غائب ہو جائے، تو اس لیے میں کافی ڈر گیا، اور پھر میں سوچ رہا تھا کہ جا کے ان کے گھر جاؤں کہ کیا ہوا، یہ لوگ ایسے کون تھے؟ خیر جیسی اذانیں ہو رہی تھی میں مسجد کے لیے نکلا اور سوچ رہا تھا کہ ان کے گھر میں بھی بیل بجا کے ان سے خیریت پوچھوں، لیکن یہ میرے بالکل فرنٹ پہ آ گئے، یہ بھی آ رہا تھا، تو میں سمجھا مسجد جا رہا ہے، تو پھر میں نے اس کو بتایا کہ اتنی جو ہے رات کو، کیونکہ میں نے اس کو دیکھا تھا، یہ ان لوگوں کو دیکھ رہا تھا کھڑکی میں، تو یہ ایک ہارر اسٹوری تھی دوستو۔ اچھا وہ کہتا ہے کہ جب میں گھر گیا اور صبح ہو گئی، ناشتہ سب کچھ ہم نے کیا، تو میری بہن نے مجھ سے کہا کہ میری نیند کافی ڈسٹرب ہوئی تھی، آپ بار بار مطلب کال کی کہ میں سمجھا کہ آپ کال کرو گے اور کہیں میں سو نہ جاؤ، تو میں نے کہا نہیں، میں نے تو پھر کال نہیں کی، تو اس نے جب موبائل اٹھایا تو اس نے مجھے ایک عجیب چیز دکھائی، اس موبائل میں یعنی اسی 2 بجے سے لے کر صبح کے 6 یا 7 بجے تک مس کالیں میری
موبائل کی موجود تھی، جبکہ وہ جو تھا نا، وہ جو ریکارڈ تھا وہ میرے موبائل میں نہیں تھا. یعنی میرے موبائل سے کس نے اس کو صبح تک بہت ساری کالیں کی تھی، اور شکر ہے کہ میری بہن نے کوئی کال اٹینڈ بھی نہیں کی تھی اور وہ دروازے پہ بھی نہیں آئی، ورنہ پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہونا تھا. تو میرے موبائل میں کوئی ریکارڈ ان کالوں کی نہیں، جبکہ میرے موبائل سے بہت ساری کالیں اس کو موصول ہوئی تھی، اور ڈیلیٹ جو وہ ہوتا ہے نا، اس میں بھی ہم نے دیکھا وہاں بھی نہیں تھا. تو یہ سب ہمارے ساتھ ہوا تھا، اور میں نے اپنی بہن کو بتایا کہ شاید میں نے کی ہوگی اس طرح، یا میرے موبائل سے لگی ہوگی، لیکن میں نے جب اپنا موبائل دیکھا تو وہاں کوئی ریکارڈ نہیں تھا. اوکے دوستوں، یہ اسٹوری تھی، میں چاہتی تھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں، اور بس آپ لوگ سنتے رہیے اور میں شیئر کرتی رہوں گی جب تک دم ہے، اور جب تک اسٹوریز ملتی رہتی ہے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.